अस्सलाम वालेकुम। वॉइस ऑफ अमेरिका की उर्दू सर्विस से प्रोग्राम आपकी दुनिया के साथ बहजत जिलानी हाजिर खिदमत है। पहले घंटे की नशरियात के साथ मेरे साथ प्रोड्यूसर हैं अंजुम हैरल गिल और इंजीनियर हैं जॉन ड्राइडन। डॉक्टर हसनात से बात करते हैं। डॉक्टर हसनात, बाज़ तज्ज़ियाकार समझते हैं कि इन इलाकों में इंतखाबी अमल के लिए कुछ इंतजार करना चाहिए था, पहले बुनियादी ज़रूरतों को पूरा करना चाहिए था, इन इलाकों को मेन स्ट्रीम में लाने के बाद फिर यहाँ पर जमहूरी अमल को मुतारिफ कराना चाहिए था। आप इसे कैसे देखते हैं? देखिए, हुआ ये था कि जैसे हम जानते हैं ये कबायली इलाके हैं जिसमें अंग्रेजों के कवानीन नाफिज थे। महदूद पैमाने पर रिप्रेजेंटेटिव बॉडी का अमल जरूर था। देखिए, हमें बिल्कुल ये याद रखना चाहिए कि कौमी असेंबली की जो सीटें हैं उसमें ये ट्राइबल इलाकों को नुमाइंदगी मिलती थी, लेकिन वो उनके इंतखाबात इतना होते थे कि वहाँ पे किसी सियासी जमात का कोई दखल नहीं होता था और वो मलिक जो हैं या वो ट्राइबल्स आपस में जिरगा करके एक मेंबर को नॉमिनेट कर देते थे, फिर रस्मी कार्रवाई होती थी इलेक्शन की और खवातीन का तो वोट देने का सवाल ही पैदा नहीं होता। अब ये सूबाई असेंबली के जो इंतखाबात हो रहे हैं, कहीं ना कहीं से शुरुआत होनी थी। इससे या तो फाटा को बना दिया जाता है एक नया सूबा, लेकिन वो इसके ऊपर भी गौर होता रहा, बहस होती रही, लेकिन वो इतना छोटा इलाका है और इतना वो हिसास इलाका है कि वो उसके लिए बड़ा मुश्किल हो जाता कि वो आज़ाद सूबे के तौर पे रहता। दूसरी बात ये थी, उसको जम कर दिया गया खैबर पख्तूनख्वा में, यही फैसला हुआ। ये जो इंतखाबात हैं ये सूबाई असेंबली की सीटों के लिए हो रहे हैं, कौमी असेंबली के हो चुके हैं। जब पाकिस्तान में कौमी असेंबली 16 सीटें वहाँ पे हुए थे। अब यहाँ पे अब ये बात यह है कि आपने कभी ना कभी तो किसी ना किसी स्टेज पे तो उनको इंडक्ट करना था। यहाँ पे एक बात कहूँ जो कि बहुत जरूरी बात है, वो ये कि देखिए यहाँ पे डॉक्टर हसनात की लाइन ड्रॉप हो गई। अभी आप अली फुरकान की रिपोर्ट सुन रहे थे। पहले बहुत क्विक कमेंट मुझे डॉक्टर हसनात से लेना है और शमा से, क्योंकि हमारे साथ यहाँ पर डॉक्टर उमर हैं और उनके साथ रिकन्सिलिएशन की हम बात करना चाहते हैं और उनकी वक्त हो जाएगा गाड़ी का, तो इसलिए डॉक्टर हसनात और शमा आपसे है कि बड़ा क्विक कमेंट करिएगा। हिज़्ब इख्तिलाफ की तरफ से ये मुतालबा कि अगर पार्लियामान को इत्माद में लेते तो बेहतर होता, किस हद तक साहिब करार दिया जा सकता है, या दौरे के बाद दौरे के नताइज से पार्लियामान को आगाह करना ज्यादा बेहतर अमल है? डॉक्टर हसनात, इसमें देखिए बहुत सी एक्टिविटीज हो रही थी पार्लियामेंट में। एक तो ये वहाँ पे किसी को तकरीर नहीं करने दे रहे थे, वॉकआउट कर रहे थे, और अगर वो कोई इनका लीडर आता भी था तो वो सिर्फ अपनी बात कह के बगैर दूसरों की सुने वो चला जाता था। दूसरा, ये बड़ी बुरी तरीके से जो सेनेट के चेयरमैन हैं उनको डिसलॉज करने के उसमें पड़े हुए हैं और वही सारी वहाँ पे एक्टिविटीज हो रही थी। तो इसलिए मेरा ख्याल है कि तमाम प्रैक्टिकल रीजंस के लिए अगर हम देखें तो पार्लियामेंट इसमें कोई रोल अदा नहीं कर सकती थी फिलहाल। अलबत्ता वापस आके जरूर पार्लियामेंट को कॉन्फिडेंस में लिया जाएगा, और मेरा नहीं ख्याल कि ये एक दौरा इस किस्म का है कि जिसमें कोई बहुत वाज़ेह एजेंडाज भी हैं और कोई लॉन्ग टर्म प्लानिंग के तहत ये पाकिस्तान के ताल्लुकात अमेरिका के साथ बनेंगे या कोई नए ताल्लुकात बनेंगे। बहुत ही इसका नैरो ऑब्जेक्टिव है, और वो नैरो ऑब्जेक्टिव है अफगानिस्तान, जो हम सारे कह चुके हैं कई बार। अलबत्ता एक बात है जिसका हमें ध्यान रखना होगा कि अगर अमेरिका ने या सदर ट्रंप ने या उनके जो साथी हैं वो काफी एग्रेसिव हैं, अगर उन्होंने पाकिस्तान के न्यूक्लियर प्रोग्राम के ऊपर कोई बात की या वहाँ पे कोई इस किस्म का इंडिया दिया कि पाकिस्तान को कंट्रोल करना चाहिए अपना न्यूक्लियर प्रोग्राम, स्पेशली टैक्टिकल वेपन्स के मामले में ये बहुत बात करते रहे हैं माजी में भी, तो वहाँ पे फिर बजाय बात आगे बढ़ने की वो पीछे आ जा सकती है। इसलिए कि पाकिस्तान ने बहुत दफा बहुत मरतबा बता दिया कि हम किसी तौर पर भी अपने न्यूक्लियर प्रोग्राम के ऊपर किसी किस्म का कोई कॉम्प्रोमाइज नहीं कर सकते, कॉम्प्रोमाइज हम नहीं करना चाहते। अच्छा, डॉक्टर हसनात से पूछते जी, डॉक्टर हसनात से अब हम बात करते हैं। डॉक्टर हसनात, हल क्या है हमारे आज के मुतनव्वे मुआशरे में अपने इनफरादी इख्तलाफात को दूर करके वसी तर सतह पर एक आम आदमी के लिए जिंदगी को बेहतर बनाने का? बहुत कोई कमेंट ताकि फिर हम आगे चलें। देखिए जी, बिल्कुल नैरेटिव की बात हो रही थी। देखिए, यहाँ पे पाकिस्तान में कोई इतना बड़ा हॉल तो है नहीं है कि हम 120 मिलियन लोगों को इकट्ठा करके डिबेट करवा दें। जिम्मेवारी आती है हम लोगों पे भी, हम जो यूनिवर्सिटीज में पढ़ाते हैं, कॉलेजेस में पढ़ाते हैं, कि हम किताबें क्यों नहीं लिखते, हम आर्टिकल्स क्यों नहीं लिखते और नैरेटिव एक बिल्ड करते। आप पीछे जरा 10 किताबें देख लीजिए 4 सालों में, मजाल है कि किसी एक प्रोफेसर ने भी लिखी हो। तो सारी रिटायर्ड ब्यूरोक्रेट्स हैं या रिटायर्ड सिफारतकार हैं
یا میڈیا کے لوگ ہیں. تو اس لیے بات یہ ہے کہ آپ ضروری نہیں ہے کہ آمنے سامنے بیٹھ کے بحث کر کے بھی کر سکتے ہیں, آپ تحریر میں لا کے بہت سی چیزوں کو کر سکتے ہیں. اور میں یہاں پہ کہوں گا کہ آپ نے بہت کم وقت دیا ہے کہ دیکھیے ہمارے پاس ایک ڈاکیومنٹ موجود ہے اور وہ ابھی تک صحیح سلامت ہے, اس کو کہتے ہیں 1973 کا کانسٹیٹیوشن. جی 1973 کا جب کانسٹیٹیوشن بنا تو اس کے بعد 2 مرتبہ یہاں پہ کو ڈیٹاز ہوئے ہیں. کسی ڈکٹیٹر کو بھی ضرورت نہیں ہوئی کہ اس کو ایبروگیٹ کرتا, جس طرح انہوں نے 62 اور 56 کے کانسٹیٹیوشن کو کیا تھا. جی اور اس کی وجہ یہ تھی کہ جو یونانیمسلی یہ آئین بنایا گیا تھا اس کو سیٹ ان ابینس ضرور کر دیا تھا, لیکن ایبروگیٹ نہیں کر سکے دونوں ڈکٹیٹر ضیاء الحق بھی اور مشرف بھی. تو اس لیے ہمارے پاس ایک ڈاکیومنٹ تو ہے. اصل بات یہ ہے کہ اور اس کے اوپر آپ ہمیں چلنا چاہیے ایز سچ. اور دوسری بات یہ ہے کہ جیسے میں نے کہا کہ ہمیں کوئی منع نہیں کرتا, مجھے کوئی منع نہیں کرتا کہ میں کیوں نہیں لکھ رہا, مجھے اخبارات میں لکھنا چاہیے, مجھے کتابیں لکھنی چاہیے اور نیریٹو بلڈ کرنا چاہیے, اور پھر جو لوگ ہیں پبلک اوپینین بلڈ کرنا چاہیے. یہی کام پارلیمنٹیرینس کا ہے کہ بجائے ایک دوسرے کو گالی گلوچ کرنے کے وہ ایک ایشوز کے اوپر بات کریں اور وہ ایشوز کو آگے بڑھائیں اور پھر وہ باہر لے کے بھی جائیں عوام میں, اور اپنا جو نیریٹو ہے یا وہ جو سمجھتے ہیں صحیح بات ہے اس میں زیادہ سے زیادہ حمایت لینے کی کوشش کریں. یہی ایکسرسائز آپ کر سکتے ہیں جب انتخابات ہو رہے ہوتے ہیں, جب ہر پارٹی اپنا اپنا منشور پیش کر رہی ہوتی ہے. پہلے ہم نے کبھی سنا ہی نہیں ہے کہ پارٹی سے اتنا مضبوط منشور ہو کہ وہ ایک ڈبیٹ کی طرف ہمیں لے جائے. وہاں پہ اس کو بھی لانا بہت ضروری ہے. اسمبلی میں جو معیار ہے تقریروں کا اور وہاں پہ پالیسی میکنگ کا وہ بہت اوپر ہونا چاہیے. یہ بہت سی ایسی چیزیں ہیں جو امید ہم کر سکتے ہیں کہ وقت کے ساتھ پاکستانی قوم میں زیادہ میچورٹی آ جائے گی. تجربات سے سیکھیں گے, کہیں ہم نیچے جاتے ہیں کبھی ہم اوپر ہو جاتے ہیں تو ہم ایک اسٹیبل ہو جائیں گے اور یہ بہت سی چیزیں ختم ہو جائیں گی. لیکن معاشروں میں بالکل قبرستان جیسا امن نہیں آ سکتا. وہ امریکہ میں دیکھ لیجئے کیا ہو رہا ہے, جو وہ انہوں نے صدر ٹرمپ نے فساد مچایا ہوا ہے. یہ ہر معاشرے میں ہوتا ہے, لیکن اصل چیز یہ ہے کہ آپ اس کو کیسے مینج کرتے ہیں اور کیسے آپ اس کو مینج کر کے قانون کے اندر رہتے ہوئے آگے بڑھاتے ہیں. جی یہ ایک بڑی دلچسپ ڈبیٹ ہے اور جو میرے دل کے بھی بڑے قریب کا موضوع ہے, اور اس کے اوپر ہم بات بالکل کرتے رہیں گے فرام ٹائم ٹو ٹائم. ہو سکتا ہے کہ کچھ نہ کچھ ایسی چیزیں سامنے آنے لگیں جس سے ہم کچھ نہ کچھ کہیں نہ کہیں شعور اور آگہی پیدا کر سکیں. تو آخری میرے 2 سوال ہیں, ایک ڈاکٹر حسنات سے اور ایک ڈاکٹر زبیر اقبال سے. امریکہ کے وزیر خارجہ شاہ محمود قریشی جو واشنگٹن میں گزشتہ دنوں انہوں نے پریس بریفنگ بھی کی ہے, انہوں نے کہا ہے کہ پاکستان امریکہ کے سامنے مدد کی بھیک مانگنے نہیں آ رہا بلکہ چاہتا ہے کہ واشنگٹن پاکستان میں سرمایہ کاری کے لیے آسانیاں پیدا کرے اور اس ضمن میں پاکستان کے لیے محکمہ خارجہ کی ٹور ایڈوائزری کی کیٹیگری تبدیل کرے. تو ڈاکٹر حسنات آپ دیکھتے ہیں کہ اس توقع پر کوئی عمل درآمد ہوگا؟ یہ میرا نہیں خیال جی, کہ اس لیے کہ ابھی ایسے حالات اس میچ پہ نہیں پہنچے کہ جہاں پہ امریکی جو انویسٹرز ہیں, چونکہ یہاں پہ حکومت کی بات نہیں ہو رہی یا ملٹی نیشنل کارپوریشنز کی ہو رہی ہے, وہ پاکستان میں انویسٹ کریں. جتنا انہوں نے انویسٹ کرنا تھا وہ فوڈ انڈسٹری میں انہوں نے کر دیا ہوا ہے. KFC, میکڈونلڈز آپ کو بہت یہاں پہ نظر آتے ہیں. لیکن جہاں پہ مینوفیکچرنگ کا تعلق ہے وہ اس سیکٹر میں, تو اس لیے اس کے لیے بہت لمبا ایک کانفیڈنس چاہیے اور اس میں حکومت بھی فیسیلیٹیٹ کرتی ہے. اس وقت امریکہ کی حکومت کا سارا فوکس ہندوستان کے اوپر ہے. وہیں پہ وہ چاہتے ہیں انویسٹمنٹس ہوں, وہیں پہ وہ چاہتے ہیں مینوفیکچرنگ ہو, اور وہیں پہ اپنے انویسٹرز کو وہ انکریج کر رہے ہیں کہ وہ سامنے آئیں. ہمیں یہ بھی بھولنا چاہیے کہ ہمیں چین کے ذریعے جو ہمارا سی پیک ہے اس میں بھی بہت سی اکنامک ایکٹیویٹیز ہیں, اس میں بھی انڈسٹریلائزیشن ہے, اس میں مینوفیکچرنگ ہے, اس میں ٹریڈ ہے, اس میں انفراسٹرکچر بنانا ہے. تو پاکستان کا میرا خیال ہے کافی حد تک جو ہماری ضروریات ہیں وہ پوری اس طرح ہو جائیں گی. اور امریکہ سے میرا نہیں خیال کہ ان حالات میں یا اس وقت جو دنیا کے معاملات چل رہے ہیں اس میں کچھ زیادہ توقع رکھنی چاہیے. یہی بہت بڑی بات ہوگی اگر افغانستان کے مسئلے پہ کسی قسم کی ایک منیمم وہ انڈرسٹینڈنگ ہو جائے. یہاں پہ ایک بات میں جلدی سے کہوں گا کہ دیکھیے طالبان سے تو ہم سارے کہتے ہیں پریشر ڈالیے, لیکن جو ناردرن الائنس ہیں اور وہ جمے ہوئے ہیں کابل میں, ان پہ کون اپنا اثر ڈالے گا کہ وہ اقتدار میں حصہ دیں طالبان کو. اسی جب تک وہ اسپیس نہیں بنائیں گے, طالبان ایک نیشنل گورنمنٹ بنانے کی پوزیشن میں نہیں آئیں گے, تو وہ امریکہ کو زور لگانا ہوگا. اس پہ کوئی بات ہی نہیں کر رہا, اس پہ کوئی ذکر ہی نہیں ہے کہ تاجک ہیں, ازبیک ہیں. جی ہاں, مختلف, جی ہم نے کل کیا تھا
وہ کتنا کنسیڈ کریں گے پاورز اپنی. جی کل ہم نے اس پہ تھوڑی سی بات کی تھی، لیکن ابھی چونکہ دورہ چل رہا ہے ہم مزید اس پہ بات کریں گے. آخری